जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की, वरना कुरान तो किसी को मुंह ही नहीं दिखाता। तो जब कुरान बंदे से बात न करे बगैर निस्बत रसूल के, तो कोई बंदगी क्या बंदगी होगी जिसमें रसूल शामिल नहीं हो, वो बंदगी हो। और वो जुलूस क्या जुलूस होगा जिसमें अल्लाह और उसके रसूल का तज़किरा न हो। वो महफिल क्या महफिल होगी। तो गोया नबी पाक की इस महफिल को सजाना अल्लाह की मर्जी और उस पुरानी सुन्नत का इआदा करना है। और दूसरे लफ्जों में हम तो तजदीद अहद के लिए हर साल जमा होते हैं। ये ज़हन में रहे, हम तजदीद अहद करते हैं। अल्लाह करीम एक अहद अज़ल में किया था, जब आलम अरवा का दौर था, अरवा का दौर था, उस आलम में एक वादा किया था और आज उसको पूरा कर रहे हैं। वहां भी वादा किया था, उस वादे का इआदा हम यहाँ कर रहे हैं। लिहाजा यही जो महफिल है क्या है, ईफाए अहद के लिए हम एहतमाम कर रहे हैं। और फिर जितनी माएँ बहनें बच्चियां जवान औरतें बूढ़ी जवान मर्द बुजुर्ग बूढ़े एक ही नीयत है, नबी के लिए जा रहे हैं, नबी के लिए बैठ रहे हैं, नबी पाक के लिए उठ रहे हैं। नबी पाक ने क्या बताया, जिसने नबी पाक को पहचाना उसने खुदा को पहचान लिया। जो राय रसूल में चल रहा है वही तो अल्लाह तो उसी को वसूल कर रहा है। जो अल्लाह की तरफ जा रहा है वो पहले रसूल पाक की तरफ जाएगा। तो ये हर साल तजदीद अहद करते, गुनाह की माफी और तौबा और नबी पाक की सुन्नतों पर अमल का नया जज्बा और पिछले गुनाहों से माफी लेकर नबी पाक की बारगाह में रूहानी ईमानी कल्बी कुर्ब हासिल करने का वो जो दस्तूर है, उस दस्तूर पर अमल करने का नया तरीका अडॉप्ट कर रहे हैं। तो जो लोग रोकते हैं आइंदा उम्मीद है वो नहीं रोकेंगे। वो भी इसलिए रोकते हैं कि आप घर अल्लाह अल्लाह करो, तकलीफ ना करो, वरना वो मना नहीं करते। वो आपको ज्यादा परेशानी में नहीं देखना चाहते और हम आपको इस मामले में शादमानी में डूबा हुआ देखना चाहते हैं। वो आपको परेशानी में नहीं देखना चाहते, हम आपको शादमानी में देखना चाहते हैं। फर्क सिर्फ इतना है। मेरे पास एक खतीब आए, हमारे यहाँ दरबार शरीफ के करीब अहले हदीस का बहुत बड़ा मरकज है। तो वो खतीब आए मेरे पास, हम असर का वक्त नहीं था, जोर पढ़ के हम फारिग हुए और थोड़ी देर के बाद उनके यहाँ असर की अजान हो गई। तो हम सारे इकट्ठे बैठे हुए, चाय तकसीम हो रही थी, तो उन्होंने मुझे देखा और मैंने उनकी तरफ देखा। तो वो मुस्कुराए, मैं भी मुस्कुरा दिया। तो वो सोचने लगे अब ये एतराज़ करेगा। तो मैंने कहा मौलाना एक बात याद रखें, इसी में कोई शुबा नहीं कि आप पहले हदीस हैं और हम नहीं, मगर एक बात याद रखें कि मैं मानता हूँ कि आप अल्लाह का नाम लेने में हमसे बहुत आगे हैं। वो मुस्कुरा, उसने कहा तेरी इन गल नहीं सानू फंसा के तेरी बातें जिन्होंने फंसा के रखा हुआ है। मैंने कहा नहीं वाकई अभी हमने जोर नहीं पड़ी कि तुम असर पढ़ने लगे। यानी आपका मतलब ये है कि कोई आदमी किसी वक्त दुनिया की तरफ देखे ही नहीं। असर की अजान करके हम नमाज पढ़ के फारिग नहीं होंगे तो आप मगरब पढ़ा देंगे, और मगरब अब फारिग नहीं होगी तो आप इशा के सजदे के अंदर ले जाएंगे, और फजर न जाने आप पढ़ते कि सुनते कुछ ये नहीं आती। यानी आप देखिए किस बात दूसरा कुछ सोचते ही नहीं। मुझे कहने लगे हमारी चाय कबूल करो। मैंने कहा आज की चाय काफी है। तो फिर इंशाल्लाह मेरी और आपकी हो गई यारी। मतलब क्या था कि जिससे भी बात करो सुलझी हुई ईमान और मोहब्बत और प्यार के अंदर बात करो, ताकि अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व बारिक वसल्लम। ये नामुमकिन है कि प्यार के बदले में प्यार ना हो। ये नामुमकिन है कि आप किसी को फूल की पत्तियां फेंकें और वो कांटे चुभाए। आप किसी को मोहब्बत के साथ उसके वालिदैन की तारीफ करो और वो आपके दादे की तौहीन करे। ये हो सकता है कि आप किसी के किरदार पर नुक्ताचीनी करें और वो आपकी तारीफ करे। उसकी तारीफ करो, तारीफ के बदले में तारीफ। हल जज़ाउल एहसान इल्ला अल एहसान, नेकी के बदले में नेकी। कुछ भी हो गैरों के अपनाओ। ये जिन्होंने कलमा पढ़ा वो कोई गैर नहीं, सारे अपने, सिर्फ तरीके बदल गए। बाकी जब आंखें बंद होंगी तो बारगाह एक ही होगी सबकी।
جب آنکھیں بند ہوں گی تو بارگاہ ایک ہی ہوگی، وہاں اپنے کیے کے متعلق فیصلہ ہوگا، کون وہاں جا کے خوش ہوتا ہے اور کون جا کے وہاں خفا ہوگا، اس کی ترتیب یہیں قائم کرنی ہوگی۔ ہم تو ہر سال، ہر مہینے، ہر دن، ہر جمعہ جلوس وغیرہ کر کے، جلسے بنا کے، تعریفیں کر کے اپنا مستقبل سنوارتے ہیں کہ قبر روشن کرنے کا یہی ایک دستور ہے۔ ورنہ یوں کرو کہ ساری رات جاگو، دن کا تھوڑا سا حصہ کام کرو، باقی اللہ اللہ کرو، کر سکو گے نہیں تو پھر ایسے عمل کرو، پھر ساری رات جاگ کے۔ کیا یقین ہے آپ کو؟ کیا آپ کو یقین ہے کہ اللہ نے آپ کا جاگنا پسند آ گیا؟ اللہ کو آپ کا جاگنا پسند آ گیا؟ تلاوت کر کے تحریف کر دو گے کہ عبادت اللہ کو پسند آ گئی؟ تہجد پڑھ کے کہو گے کہ ہمارے تہجد قبول ہو گئے؟ نہیں۔ اور ذکر نبی سجا کے نعتیں دو اور نبی پاک پر درود پڑھ کے دعا کر کے اٹھو، کوئی آدمی شک نہیں کرے گا کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی، اس لیے کہ یہ محبوب خدا کا معاملہ ہے۔ جہاں رب کا اپنا معاملہ ہو وہاں اس کو اپنا اختیار ہے کہ قبول کرے یا نہ کرے، لیکن جہاں حبیب خدا کا معاملہ آ جائے وہاں خدا محبت کا اظہار کرتا ہے، اپنے محبوب کی عظمت کا خیال رکھتا ہے۔ اس لیے جلوس میں شامل ہونا گناہوں کی معافی ہے۔ اور کیا عورتیں بعض حضرات کہتے ہیں گھروں سے نہ نکلیں، سونے کی چوڑیاں لینے کے لیے بازار جا سکتی ہیں، تیرا فتویٰ وہاں کام کیوں نہیں کرتا؟ کپڑے لینے کے لیے بازار پھر سکتی ہیں سارا دن، تیرا وہ علم کہاں گیا؟ اور جب درزی ناپ لیتا ہے ان سے میجرمنٹ کرتا ہے تو اس وقت تیری غیرت کہاں ہوتی ہے؟ اور جب کوئی چھوٹی موٹی چیز ہو، کیش اینڈ کیری پہ جاتی ہیں، دکانوں پہ جاتی ہیں، مال لیتے ہیں، حکیم کے پاس جاتی ہیں، ڈاکٹر کے پاس جاتی ہیں، سب چیزیں کر کے وہاں تو آپ کی فقہ اور آپ کی شافعیانہ اور حنبلیانہ مسلک اور امام اعظم کا مسلک یاد نہ آیا آپ کو، اور نبی پاک کی محبت میں گیت گاتی ہوئی چلیں، تمہیں تقویٰ یاد آ گیا؟ کیا نبی پاک کی شفاعت کی مستحق ہیں کہ نہیں عورتیں؟ کیا نبی پاک کی شفاعت کی مستحق عورتیں ہیں یا نہیں؟ کیا نبی پاک کی رحمت کی ان کو ضرورت نہیں؟ کیا قبر میں نبی پاک کی ان کو ضرورت نہیں؟ کیا پرصراط پر نبی پاک کی ان کو ضرورت نہیں؟ کیا میدان محشر میں عورتوں کو نبی پاک کی شفاعت کی ضرورت نہیں؟ اتنے بڑے مشکل مراحل میں جو نبی کام آ رہا ہے، دنیا میں یہ عورتیں ان کی محبت میں گیت گا دیں تو کون سا کفر ہو گیا؟ میری مائیں اور میری بہنیں جو سن رہی ہیں، میں آپ کو بڑی تاکید سے کہتا ہوں کہ 20 تاریخ خوبصورت با پردہ لباس لے کے، خوبصورت جھنڈیاں لے کے، نعت نبی کے ترانے گاتے ہوئی نکلیں اور اس محفل میں بیٹھ کر ایک ہی تصور رکھیں کہ ہم مدینے پاک کی گلیوں میں پھر رہی ہیں۔ وہ نگاہ جو ایک دفعہ مدینے کی آشنا ہو کہاں بہک سکتی ہے؟ وہ زبان جو گیت گانے کی آتی ہو جائے وہ کہاں جھوٹ بولے گی؟ اور وہ دل جو یاد نبی کی لذتوں میں چور مستور ہو جائے وہ کہاں دنیا کے فریب میں الجھے گا؟ اور وہ قدم جو صراط مستقیم کے عادی ہو گئے وہ کب گناہ کی طرف جائیں گے؟ اور وہ ہاتھ جو نیکی کی طرف کام کرنے کے لیے بڑھتے ہیں اب وہ گناہ کی طرف کیوں جائیں گے؟ وہ خیال جو یاد نبی پر قربان ہو گیا اس میں گناہ کیسے آئے گا؟ اور ان چیزوں کو قائم رکھنے کے لیے ہی تو یہ بندوبست ہم کر رہے ہیں۔ مسلمانوں، یہ پاکستان ہو تو نہ نکلو تو آپ کی مرضی، عربستان ہو تو باہر نہ نکلیں تو آپ کی مرضی، افغانستان ہو تو باہر نہ نکلو تو آپ کی مرضی۔ خیر آج کل وہ بھی نکلنے دیتے، طالبان کی حکومت ہے، وہ اسکولوں میں بچوں کو نہیں جانے دیتے، عورتوں کو گھروں سے نکلنے دیتے، وہ علیحدہ بات ہے، وہ جانے ان کا کام جانے۔ مگر شام میں عورتیں باہر نکلتی ہیں، مصر میں عورتیں باہر نکلتی ہیں، لیبیا لبنان میں عورتیں باہر نکلتی ہیں، سارے ملک میں عورتیں باہر نکلتی ہیں، اور یہاں عورتیں آگے پیچھے پھرتی ہیں اور نبی کے جلوس میں شامل ہو جائیں تو کون سا گناہ کر دیا؟ اس لیے میں کہتا ہوں کہ پابندی ہو تو سارے جان پر یکساں کرو، نہیں تو اس اسلامی وطن میں عورتیں نہ نکلیں، بے شک نہ نکلیں،
لیکن یہ وہ ملک ہے کہ قدم قدم پر آپ کو توحید اور رسالت کا پرچم ہاتھ میں رکھنا ہوگا. یہاں قدم قدم پر خلق نبی کا مظاہرہ کرنا ہوگا. یہاں قدم قدم پر امہات المومنین کی سیرت کا ڈنکا بجانا ہوگا. یہاں قدم قدم پر صحابہ کی پاک دامنی کے تذکرے کرنے ہوں گے. یہاں اپنے عمل سے، اپنے قول سے، اپنے فعل سے، اپنے خلق سے، اپنے پیار اور وقار سے دین کی عظمتوں کا جھنڈا لہرانا ہوگا. اس کے لیے کوئی پابندی نہیں. حدود خلق میں رہ کر، حدود عمل میں رہ کر، حدود شریعت میں رہ کر ہر خوشی منانا قطعاً ایمان کی حفاظت کی ذمہ داری ہے.